نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، بسم الله الرحمن الرحيم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ينزل ربنا تبارك وتعالى كل ليلة إلى السماء الدنيا، حين يبقى ثلث الليل الآخر يقول: من يدعوني فاستجيب لا، من يسألني فأعطيا، من يستغفرني فاغفر له. متفق عليه. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالی ہر رات کو تہائی رات کے وقت آسمان دنیا پر نزول فرماتے ہیں، پس اللہ پاک فرماتے ہیں: کون ہے جو مجھے پکارے پس میں اس کو قبول کروں، کون ہے جو مجھ سے سوال کرے پس میں اس کو عطا کروں، کون ہے جو مجھ سے بخشش طلب کرے بس میں اس کو بخش دوں. بخاری شریف کی حدیث نمبر 1145 میں اس کو جو روایت کیا گیا ہے. تو ایک سوال اکثر ہوتا ہے کہ اللہ پاک کی رحمت کے نزول کا کون سا وقت ہوتا ہے؟ تو اس حدیث میں تہائی رات کی نشاندہی کی گئی اور بعض میں نصف اللیل کی نشاندہی کی گئی. تو اللہ پاک یہ بات فرماتے ہیں کہ کون ہے جو مجھے پکارے بس میں اس کو قبول کروں، کیونکہ دل سے جو بات نکلتی ہے اثر رکھتی ہے پر نہیں طاقت پرواز مگر رکھتی ہے. اللہ پاک فرماتے ہیں کہ من یسالونی، کون ہے جو مجھ سے سوال کرے پس میں اس کے سوال کو پورا کروں، کیونکہ ہم تو مائل بکرم ہیں کوئی سائل ہی نہیں، راہ دکھلائیں کسے رہ رو منزل ہی نہیں، تربیت عام تو ہے جوہر قابل ہی نہیں، جس سے تعمیر ہو آدم کی یہ وہ گل ہی نہیں. اللہ پاک تو عطا کرنے کے لیے تیار ہیں، کوئی سوال کرنے والا ہی نہیں. اللہ پاک تو راستہ دکھلانے کے لیے تیار ہیں، کوئی راستہ طلب کرنے والا ہی نہیں. کوئی قابل ہو تو ہم شانے کہیں دیتے ہیں، ڈھونڈنے والوں کو دنیا بھی نہیں دیتے ہیں. تو اللہ پاک عطا کرنے کے لیے تیار ہیں، محنت کرنے کی ضرورت ہے، عبادت کرنے کی ضرورت ہے. اور ایک اور دوسری حدیث میں آیا کہ رات میں ہر رات ایک گھڑی ایسی ہوتی ہے کہ جس میں بندہ اللہ پاک سے سوال کرتا ہے، دنیا اور آخرت کی بھلائی کا سوال کرتا ہے، تو اللہ پاک اس کو عطا کرتے ہیں، اور یہ گھڑی ہر رات کو آتی ہے. مسلم شریف میں اس کو جو روایت کیا گیا. تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ معمول تھا، آپ راتوں کو اٹھ اٹھ کر جو ہے عبادت کیا کرتے تھے، نوافل پڑھا کرتے تھے، قرآن کریم جو ہے پڑھا کرتے تھے، اور صحابہ کرام رضی اللہ عنہم نے بھی آپ کی پیروی کی. بلال حبشی رضی اللہ عنہ کہ جن کے قدموں کی آواز عرش کی بلندیوں پہ سنائی دی گئی، جب آپ سے پوچھا گیا تو آپ نے یہ بات فرمائی کہ میں ہر وقت باوضو رہتا ہوں، جب بھی تازہ وضو کروں تو دو نفر رکعت نماز ادا کرتا ہوں. تو آج عبادت کرنے کی ضرورت ہے، محنت کرنے کی ضرورت ہے، محبت کا جنوں باقی نہیں ہے، مسلمانوں میں خون باقی نہیں ہے، صفیں کج، دل پریشان، سجدے بے ذوق، جذبے اندروں باقی نہیں ہے. اللہ پاک عمل کی توفیق عطا فرمائیں. درس سننے کے بعد اس کو آپ شیئر بھی کریں تاکہ یہ آپ کے لیے صدقہ جاریہ بن جائے. وما علینا الا البلاغ المبین.